رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا عرفات کے میدان میں سب سے مقبول پسندیدہ دعا اللہ کے ہاں یہاں کون سی؟ تو آپ نے کہا دعائی و دعاء الانبیاء من قبلی فی هذا المقام لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وهو على کل شیء قدیر. کتنی اچھی بات ہے. بس یہ دعا ہے عرفات کے میدان کی، کوئی سر آسمان تک لے جائے، زمین تہ تک ٹانگے لے جائے، اس سے بڑی دعا نہیں لگ سکتی. حضرت فرماتے میری اور مجھ سے پہلے تمام انبیاء نے اس مقام پر یہی دعا مانگی. امام شافعی کہتے میں نے اپنے استاد سفیان سے پوچھا یہ تو دعا نہیں ہے، ذکر ہے. اور نے کہا سخی اور کریم اور شہنشاہ کی تعریف حقیقت میں دعا ہے، بس اس کی خوشنودی کافی ہوتی ہے، سب کچھ کام بنتے ہیں. ذکر الجمیل دعا ہو، ذکر الکریم دعا ہو.